बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम सुनने वालों को, तमाम दोस्तों को आपके अपने चैनल द मुस्लिम टीचर में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक अजीम फ्रांसीसी सिपहसालार और शहंशाह 1768 में पैदा होने वाला नेपोलियन बोनापार्ट। दोस्तों, नेपोलियन बोनापार्ट कौन था? इसने किन इलाकों को फतेह किया? क्या ये मुसलमानों का हीरो था या उनका दुश्मन था? इसने किस मौके पर कौन सी जगह को फतेह किया? इसकी ज़िंदगी कैसे गुजरी? तमाम बातों पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द मुस्लिम टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को ऑन करने के लिए अभी वहाँ पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। दोस्तों, अजीम फ्रांसीसी सिपहसालार और शहंशाह नेपोलियन अव्वल 1769 ईस्वी में कॉर्सिका के शहर उजासियों में पैदा हुआ। इसका असल नाम नेपोलियन बोनापार्ट था और इसकी पैदाइश से सिर्फ 15 माह कबल ही कॉर्सिका फ्रांस की कलमरू में शामिल हुआ। अपनी नौजवानी में नेपोलियन पर क्रोसी की कौमियत परस्ती का जज्बा तारी था और वो फ्रांस को गासिबीन तस्वुर करता था। नेपोलियन को फ्रांस में अस्करी इदारों में भेजा गया, जहां 1785 ईस्वी में उसने 16 बरस की उम्र में ग्रेजुएशन की और फ्रांसीसी फ़ौज सेकंड लेफ्टिनेंट बन गया। 4 साल बाद इंकलाब फ्रांस का आगाज़ हुआ। अगले चंद बरसों में नई फ्रांसीसी हुकूमत मुतअद्दिद बैरूनी ताकतों से बरसरे पैकार हो गई। ख़ुद को नुमायाँ करने का पहला मौका नेपोलियन को 1793 ईस्वी में तोलोन के मुहासरे के मौके पर मिला, जिसमें फ्रांसीसियों ने अंग्रेज़ों से शहर को आज़ाद करवा लिया। इस महाज पर वो तोप को फ्रांसीसी बाशिंदा तस्वुर करने लगा था। तोलोन इसकी कामयाबियों के सिले में इसे ब्रिगेडियर जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। 1796 ईस्वी में उसे इटली में फ्रांसीसी फ़ौज की कमान सौंपी गई। वहाँ 1796-1797 से नेपोलियन ने शानदार फतूहात हासिल की और पेरिस वापसी पर उसका हीरो की तरह इस्तकबाल हुआ। 1798 ईस्वी में नेपोलियन ने मिस्र में फ्रांसीसी यलगार की क़यादत की। इसे मात हुई। खुश्की पर नेपोलियन की फ़ौजों ने फतेह हासिल की, लेकिन लॉर्ड नेल्सन की क़यादत में बरतानवी बहरिया ने फ्रांसीसी बेड़े को तबाह कर दिया। 1799 में नेपोलियन अपनी फ़ौज से अलहदा होकर फ्रांस वापस आ गया। फ्रांस वापसी पर उसे अंदाज़ा हुआ कि फ्रांसीसी मुहिम में उसकी नाकामी का बावस्फ़ फ्रांसीसी अवाम इटली में उसकी फतूहात के किस्से को भूली नहीं थी। इसी एतमाद के सहारे अपनी वापसी के 1 माह के बाद ही नेपोलियन ने अबीसीज़ वगैरह के साथ फ़ौजी इनकलाब में हिस्सा लिया। ये जंग एक नई हुकूमत के क़याम की सूरत में मुंतज हुई, जो हुकाम सलासा पर मुश्तमिल थी। नेपोलियन अव्वल हाकिम के ओहदे पर फाइज था। अगरचे एक तफसीली आइन अपनाया गया और अवाम की राय हासिल करके इसकी तौसीक भी करवाई गई, लेकिन ये महज नेपोलियन की अस्करी आमियत को स्वांग देने का अमल था, जिसने जल्द ही अपने दीगर हरीफों पर बरतरी हासिल की। नेपोलियन का इक़्तिदार पर काबिज़ होने का अमल बड़ा सबकरू था। अगस्त 1793 में तोलोन के मुहासरे से पहले वो 24 बरस का एक गुमनाम मामूली अफसर था, जिसका जाए पैदाइश भी फ्रांस से बाहर था। महज 6 साल के अरसे में, जबकि नेपोलियन की उम्र फ़कत 30 बरस थी, वो फ्रांस का एक गैर मुतनाज़िया हुक्मरान बन गया, जिस ओहदे पर अगले 14 बरस फाइज रहा। नाज़रीन, नेपोलियन के हवाले से बात की जाए तो अपने दौर इक़्तिदार में नेपोलियन ने फ़्रांस के इंतज़ामी ढांचे और कानूनी निज़ाम में बुनियादी तरामीम करके, मिसाल के तौर पर उसने मालियाती और अदालती निज़ाम में इस्लाह की। उसने फ़्रांस के बैंक और यूनिवर्सिटी का संगे बुनियाद रखा। इंतज़ामिया को वफाक से मिलाया। अगरचे उनमें से हर इकदाम निहायत वकी और चंद एक मिसालों में ज़ोर असर भी था, लेकिन फ़्रांस से बाहर दुनिया पर उनके असरात गैर अहम थे। नेपोलियन की इस्लाहात में से एक जो है वो, अगर इस्लाह की बात की जाए तो एक के असरात अलबत्ता फ़्रांस की हदूद से परे तक फैल गए थे। यह फ़्रांसीसी दीवानी ज़ाब्ते की तश्कील थी। इसे नेपोलियन कोड, नेपोलियन का ज़ाब्ता कहा जाता है। मुतअद्दिद हवालों से इस ज़ाब्ते में इंकलाब फ्रांस के बहुत से ख्वाबों की ताबीर मौजूद थी।
مثلاً ضابطے کے تحت کسی کو پیدائشی مراعات حاصل نہیں تھیں۔ قانون کی نظر میں ہر شخص برابر تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ضابطۂ فرانسیسی قوانین اور روایات سے ہم آہنگ ہونے کے ناطے فرانسیسی عوام اور قانونی طبقے کے لیے بھی قابل و قبول تھے۔ من حیث الجموع یہ ضابطۂ معتدل اور مربوط تھا اور اسے لائق تحسین اعجاز اور غیر معمولی صراحت کے ساتھ قلم بند کیا گیا تھا۔ نتیجتاً ہر ضابطہ نہ صرف فرانس میں لاگو ہوا، جو موجودہ فرانسیسی دیوانی ضابطہ نپولین کے اصل ضابطے سے حیرت انگیز طور پر مماثل ہے، بلکہ یہ مقامی ترامیم کے ساتھ ممالک میں بھی قبول کیا گیا۔ یہ اصرار نپولین کی حکمت عملی کا ہمیشہ ایک حصہ رہا کہ وہ انقلاب کا محافظ ہے۔ سن 1804 میں اس نے خود کو فرانس کا شہنشاہ قرار دیا۔ اس نے اپنے بھائیوں کو بھی دیگر یورپی ریاستوں میں تعینات کیا۔ ان اقدامات سے بلا شبہ چند فرانسیسی ریاستیں اس کے خلاف ناپسندیدگی کا اظہار کرنے لگیں، کیونکہ عوام کے لیے ایسے اقدامات انقلاب فرانس کی اصل روح کے منافی تھے۔ تاہم اس کی اصل مشکلات اس کی بیرونی یورشوں کے نتیجے میں پیدا ہوئیں۔ سن 1802 میں امینس کے مقام پر نپولین نے انگلستان کے ساتھ ایک امن معاہدے پر دستخط کیے، جس سے قریب ایک دہائی جاری رہنے والے جنگ و جدال کے بعد فرانس کو سکھ کا سانس لینا نصیب ہوا۔ لیکن اگلے ہی برس اس معاہدے کی تنسیخ کر دی گئی اور فرانس کی انگلستان اور اس کے حلفیوں کے ساتھ طویل جنگیں شروع ہو گئیں۔ نپولین کی فوجوں کو زمینی جنگوں میں مسلسل کامیابیاں حاصل ہوئیں۔ بعد ازاں پانیوں میں بھی انہوں نے انگلستان کی حکمرانی کو ختم کر دیا۔ ٹرفلگر کی شکست کے فقط 6 ماہ بعد ہی نپولین کو آسٹرلائنز کے مقام پر آسٹریا اور روسی فوجوں کے خلاف ایک نمایاں کامیابی حاصل ہوئی، تاہم یہ اس کی بحری شکست کا مداوع نہ کر سکی۔ 1808 میں نپولین نے قدرے ناعاقبت اندیشانہ انداز میں خود کو جزیرہ ہائے ایبیرین کے ساتھ طویل جنگ میں الجھا دیا، میں فرانسیسی فوجیں ایک لمبے عرصے تک مصروف رہیں۔ تاہم نپولین کی سب سے بڑی بے وقوفی اس کی روسی مہم تھی۔ سن 1807 میں نپولین کی زار سے ملاقات ہوئی۔ ٹلسٹ کے معاہدے میں انہوں نے دوستی کا پیمان کیا، لیکن بتدریج یہ اشتراک شکست قریخت کا شکار ہوا۔ جون 1812 میں نپولین اپنی فوجوں کے ساتھ روس میں داخل ہو گیا۔ نتائج سے ہم سبھی آگاہ ہیں۔ روسی فوجوں نے نپولین سے لڑنے میں اعتراض کیا اور اسے تیزی سے پیشودومی کا موقع دیا۔ ستمبر تک اس نے ماسکو پر قبضہ کر لیا، تاہم روسیوں نے شہر کو آگ لگا کر اسے تباہ کر دیا۔ ماسکو میں 5 ہفتے انتظار کرنے کے بعد اس بے ثمر امید کے تحت کہ روسی امن کے لیے التماس کریں گے، نپولین نے واپسی کا فیصلہ کیا، لیکن تب بہت دیر ہو چکی تھی۔ روسی فوج، روسی موسم سرما اور فرانسیسی فوج کی بہت زیادہ وہ ناکافی رسد کے اشتراک سے اسے واپسی کی شکست کی ہزیمت میں بدل دیا اور پوری فرانسیسی فوج کا 10% سے بھی کم حصہ روس سے واپس آنے میں کامیاب ہوا۔ دیگر یورپی ممالک جیسے آسٹریا اور پروشیا وغیرہ اس نے جان لیا کہ ان کے پاس اب فرانسیسی غلامی کا جوا اتار پھینکنے کا بہترین موقع ہے۔ انہوں نے نپولین کے خلاف اتحاد قائم کیا۔ نتیجتاً اکتوبر 1813 میں لیپزگ کی جنگ میں نپولین کو مزید ایک شکست فاش کا سامنا ہوا۔ اگلے برس اس نے استعفیٰ دیا اور اٹلی کے سرحدی علاقے میں ایک چھوٹے سے جزیرے الباما میں جلا وطن ہو گیا۔ 1815 میں وہ البا سے فرار ہو کر فرانس واپس آیا، جہاں اسے خوش آمدید کہا گیا اور وہ اقتدار پر قابض ہو گیا۔ فوراً ہی دیگر یورپی ممالک نے جنگ کا اعلان کر دیا۔ اس کی بحالی کے 100 دنوں کے بعد ہی اسے واٹرلو میں مکمل شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ واٹرلو کی جنگ کے بعد برطانوی فوج کو سینٹ ہیلینا میں قید کر دیا گیا، جو بحر اوقیانوس روس کے جنوب میں ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے۔ وہاں وہ کینسر کے عارضے میں لاحق ہو کر سن 1821 میں جاں بحق ہو گیا۔ نپولین کی عسکری زندگی اگر اس کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ تنازعات کا طمار اس میں موجود ہے۔ اس کی شاطرانہ چالوں کا وصف حیران کن تھا۔ اس بنیاد پر اس کے قد کاٹ کا تعین کیا جائے تو وہ تاریخ کا سب سے بڑا سپہ سالار ثابت ہوتا ہے، لیکن وسیع تر جنگی حکمت عملی اختیار کرنے میں اس نے غیر معمولی طور پر سنگین غلطیاں بھی کیں، جیسے مصر اور روس پر حملے کی۔
ناظرین اس طرح کی اور بے شمار ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹس کو آن کرنے کے لیے ابھی بیل آئیکن کو دبا دیجیے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا۔ آنے والی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ آپ سب کی سماعتوں کا شکریہ۔ السلام علیکم۔